नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम क़ानून की आवाज़ में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद आपके सामने जो प्रोग्राम पेश कर रहा हूँ, वो प्रोग्राम ख़ास तौर पर हमारा जो मकसद है उस प्रोग्राम का ये है कि जिन लोगों को क़ानून के बारे में मालूमात नहीं है, क़ानून की दफ़ात नहीं जानते और जो हमारे क़ानून में जो ख़ामियाँ हैं, जो खूबियाँ हैं, उस बारे में आगाही नहीं रखते, उन्हें इस क़ानून के बारे में वाकिफ़ करवाया जाए, दफ़ात से उन्हें वाकिफ़ करवाया जाए और उन्हें ये बताया जाए कि किस तरह अगर वो झूठे मुकदमात में माखूज़ हो जाते हैं या माखूज़ कर दिए जाते हैं तो कैसे वो अपना बचाव कर सकते हैं। हमने इस प्रोग्राम के लिए दावत दी है शहर, ना सिर्फ शहर बल्कि रियासत के मुमताज़ एडवोकेट जनाब उस्मान शहीद साहब को, और उनसे हम सवालात करेंगे कि क़ानून क्या है। उस्मान शहीद साहब, आपका बहुत बहुत खैर मकदम है हमारे स्टूडियो में। शुक्रिया जी जी। और वैसे भी आप मोहताज तारुफ नहीं हैं, लेकिन अक्सर जब हम क़ानून की बात करते हैं तो हम देखेंगे क़ानून से पहले हम आपके नाम की बात करेंगे जी, क्योंकि अक्सर लोगों को ये लगा रहता है, ये जानने के शौकीन होते हैं, वो यानी जानना चाहते हैं कि आपका नाम उस्मान शहीद किसने रखा है। मैं जवाब देने से पहले जी जी आगाज़ कलाम पर नवाब ज़ाहिद अली खान साहब, नवाब आमिर अली खान साहब जी का जी। मशहूर हूँ कि उन्होंने एक टीवी चैनल का आगाज़ किया और उसके ज़रिए बेहतरीन प्रोग्राम पेश किए जा रहे हैं और इसी सिलसिले की एक कड़ी है आज का ये प्रोग्राम क़ानून की आवाज़। हम इस प्रोग्राम के ज़रिए, जैसा अभी आपने कहा, कि आम आदमी को क़ानून की अहमियत क्या है इस पर गुफ्तगू करेंगे और उन्हें समझाएंगे इंशाअल्लाह। इसकी और अपने नाम के ताल्लुक़ से मैं ये कहूँगा जी कि मेरा पैदाइशी नाम मोहम्मद उस्मान है जी 15 साल की उम्र से मैंने अफसाने लिखना शुरू किया। जी जी इब्तिदा में मेरे अफसाने रहनुमाई दक्कन में शाये होते थे और नाम के साथ मैंने, जैसा कि आम बात है कि लिखने वाला एक नाम इजाफी रख लेता है, जैसे शायर तखल्लुस रखते हैं, यानी खलमी नाम। खलवी नाम, जी तो जी। मैं वैसा अपने नाम के साथ मोहम्मद उस्मान उर्फ़ी का इजाफा किया, जो ईरान के एक मशहूर शायर थे। जी जी, बीएससी के मुकम्मल होने तक मैं यही नाम इस्तेमाल करता रहा, यानी उर्फ़ी रहे आप। उर्फ़ी। हम्म, लेकिन जब तामीर मिल्लत के ऑर्गेनाइज़र शऊर में मेरे मज़ामीन का इशाअत हुई जी जी तो उस वक्त गौस खानी साहब मरहूम जन्नत शानी सदर जी जी मुस्लिम लीग ने कहा कि मियाँ आपके नाम के साथ उर्फ़ी ज़रा हल्का लग रहा है, इसको वज़नदार बनाएंगे। मगर आपकी मर्ज़ी का आप क़ायद है मेरे। तो उन्होंने मेरे नाम के साथ शहीद का इजाफ़ा किया। जी जी तब से लेके आज तक अब लोग मेरे को उस्मान के नाम से नहीं जानते, आप किसी से पूछ लीजिए जी हाँ जी हाँ जी हाँ। कौन उस्मान साहब, बोल उस्मान शहीद, हाँ जी ऐसा। जी जी। बड़ा अल्लाह का फजल है और कुछ नहीं। बहरहाल तो हमारे शहर में दो लोग मशहूर हैं, एक तो उस्मान शहीद मशहूर हैं और हुसैन शहीद भी। जो मेरा जी खालाजाद जी भाई होते हैं। जी, अच्छा अच्छा, जी जी। तो बहरहाल आप लोगों का ऐसा लग रहा है कि शहीदों का ख़ानदान है। बहरहाल एक मदर शहीद भी हैं जी, अच्छा महमनगर में, जी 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 वो जी। भी हमारे ही सिलसिले के। बहुत अच्छी बात है। नाज़रीन, जैसा कि आपने सुना है उस्मान शहीद साहब से कि उनके नाम का राज क्या है, और उन्होंने बहुत अच्छी बात कही कि जो अच्छा इंसान होता है वो अपने मोहसिनीन को या अपने जो मोहसिन होते हैं उन्हें फरामोश नहीं करता। आपने जिस अंदाज़ में गौस खामोशी साहब का नाम लिया और कहा है कि गौस खामोशी साहब इस नाम के पीछे असल ताकत है, तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी बात है कि आपने गौस खामोशी साहब को याद किया। बहरहाल नाज़रीन, हम बात करेंगे क़ानून की। तो पहला सवाल आपसे ये है कि आखिर क़ानून है क्या? देखिए, क़ानून आपको सही तौर से सेहतमंद अंदाज में, बेहतरीन अंदाज में ज़िंदगी गुजारने का सलीक़ा देता है। जी एक क़ानून होता है इलाही, जी जो अल्लाह की तरफ से बनाया जाता है और भेजा जाता है पैगम्बरों के ज़रिए। एक क़ानून है जो इंसानी क़ानून है, जी जी जिसको बल्दी क़ानून भी कहा जाता है, म्यूनिसिपल लॉस जी या मैन मेड लॉ। जी। इसको मुक़्तदर आला जो बादशाह होता है या जमहूरियत के दौर में पार्लियामेंट और असम्बलीज होते हैं, जी जी उसके अंदर मौजूद जी जी मुंतखबा नुमाइंदे बनाते, ये वज़ा करते हैं क़ानून। जी जी आवाम की ज़रूरियात के लिहाज से या कोई मसला खड़ा हो जाए इसका हल करना क़ानूनी तौर से ज़रूरी है, तो ये असम्बली के अंदर अगर स्टेट का क़ानून हो, दस्तूर में शेड्यूल दे दिया गया है। जी जी कुछ क़वानीन का ताल्लुक़ रियासती हुकूमत से, जी, कुछ जी। क़वानीन का ताल्लुक़ मरकज़ी हुकूमत से, कुछ क़ानून का ताल्लुक़ एक थर्ड कैटेगरी है पब्लिक के इंटरेस्ट, ऐसा बनाया जाता है। जी जी तो ये जो क़ानून है,
ہمارا سب سے پہلا قانون جہاں تک مسلمانوں کی بات کرنا ہے جی تو جی مجھے کہنے دیجئے کہ پہلے الہی قانون ہے جی ہاں جس کی پابندی ہر مسلمان پر لازم ہے. جی قانون آپ کو کچھ کام جو غیر شرعی ہے، غیر اسلامی ہے، غیر مذہبی ہے، وہ کرنے سے روکتا ہے جی جی اور اس کے بعد اس کی سزا کا تعین بھی کرتا ہے. جی یہ سزا آپ کو روز جزا ملے گی جی ہاں قیامت کے دن. آپ نہیں آج آپ قتل کر دیجیے کسی کا، آج آپ زنا کیجئے، آج آپ بے ایمانی کیجئے، آج آپ دھوکہ دے دیجئے، آج آپ جھوٹ بولیے، آج آپ روزہ مت رہیے، یہ سارے اس دنیا میں ہونے والے نہیں ہیں. اللہ صاف فرماتا ہے اگر میں وقتی طور سے فوراً میں اگر اس کا بدلہ لیتا تو دنیا میں ایک بھی زندہ آدمی زندہ نہیں رہتا. جی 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 اسی لیے اللہ کہہ رہا ہے ہم نے ایک کتاب تمہارے گلے میں لٹکا دی ہے، اس کتاب میں ہر چیز نوٹ ہو رہی ہے جی اور تم کو قیامت کے دن دے دی جائے گی وہ کتاب اور کہا جائے گا تو پڑھ لے تو نے کیا کیا. اس کے لحاظ سے سزا اور جزا کا فیصلہ ہوا. یہ ہوا الہی قانون. جی جی اس کا ذکر آپ کو ملے گا قرآن میں، حدیث میں، فقہ میں، اجماع میں. جی جی یہ ہے. اور دنیاوی قانون جو بنایا جاتا ہے وہ ایڈمنسٹریشن کے لیے ہے. جی جی اب دیکھیے آپ پرائم منسٹر ہیں، اب آپ کے پاس مسائل آتے ہیں کہ صاحب غریبوں کو تعلیم دینا ضروری ہے. جی تو آپ بلاتے ہیں اپنے لوگوں کو، منسٹرس کو بلاتے ہیں، آفیسرس کو بلاتے ہیں، ان سب کو بٹھا کے بولتے ہوئے کیسا ہم فری ایجوکیشن دیں بچوں کو جو غریب ہیں یا آدیواسی بچے ہیں اور معاشی اعتبار سے کمزور والدین کے بچے ہیں، ان کے لیے قانون بنانا ضروری ہے. جی تو ایجوکیشن ایکٹ بنایا گیا. جی جی اس کو اسمبلی پارلیمنٹ میں پیش کیا جاتا ہے. جی پھر اس کے بعد اس پہ بحث ہوتی ہے، پھر وہ قانون بن کے سامنے آتا جی ہے. جی تو پہلے بل، اس کے بعد بحث کے بعد پھر قانون. جی جی یہ 3 مراحل سے گزرتا ہے کوئی بھی قانون. جی تو اس کے لیے آج ہندوستان میں میں سمجھتا ہوں 1 لاکھ سے زیادہ قوانین ہیں جی جن سے عام آدمی واقف نہیں ہے. جی جی آپ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اکثر لوگ چاہے وہ تعلیم یافتہ بھی ہوں دستور اور قانون میں فرق محسوس نہیں کرتے. تو کیا یہ دنیا جانتی ہے کہ جو دستور ہے وہی قانون ہے، لیکن اکثر لوگ ایک فرق محسوس نہیں کرتے، وجہ کیا ہے؟ دستور قانون بننے کا میکینزم ہے. جی جیسا آپ کو کپڑا بننا ہے، کہاں بنے گا کپڑا؟ فیکٹری میں، ملز میں. تو کپڑا کیسا بنایا جاتا ہے؟ جو وہ میکینزم وہ میکینزم ہے. تو قانون کیسا بننا اس کا میکینزم دستور ہے. جی جیسا دستور میں کہہ دیا گیا کہ صاحب آپ کی زندگی کو ہر شہری کی یا رہنے والا جی whoever resides in India جی اس کی زندگی کو آپ قانون کے طریقے کے بجائے کسی اور طریقے سے نہیں لے سکتے. جیسے آپ کے سامنے آلر انکاؤنٹر کا مسئلہ آیا. جی ہاں آلر انکاؤنٹر میں 5 نوجوان بچوں کو جو مضبوط تھے، پہاڑ کی طرح تھے، ان کو انکاؤنٹر کر دیا گیا. وقار وغیرہ کو. جی ہاں. جی اس سلسلے میں سپریم کورٹ نے بارہا کہا کہ ہاؤ ایور ڈریڈڈ اے کرمنل میں بھی خطرناک سے خطرناک کرمنل ہے تو اس کو پہلے قانون میں کے دائرے میں لایا جائے، عدالت میں پیش کیا جائے، چارج شیٹ پیش کیا جائے، ایویڈنس پیش کیا جائے، شہادت پیش کیا جائے، گناہ ثابت کیا جائے، جرم، اس کے بعد سزا دو، چاہے پھانسی پہ لٹکا دیا. جی جی لیکن آپ یہ سوچ کر کہ ہر آدمی جو عدالت میں آیا ہے وہ ملزم ہے، وہ سزا کے قابل ہے، واقعی سزاوار ہے اور اس کو دے دینا چاہیے موت کی سزا، یہ غلط بات. جی جی وہ 5 بچوں پہ یہی وہ الزام تھا کہ بھائی وہ لوگ قتل کیے. ٹھیک ہے، پھر عدالت کیوں ہے؟ تو بہرحال یہ قانون تو ایک سسٹم ہے، سسٹم. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اکثر، میں سمجھتا ہوں اکثر کیا 99% مسلمان قانون سے واقف نہیں ہے، قانون کی دفعات سے واقفیت نہیں یہ رکھتے؟ بڑی بدقسمتی ہے. وجہ کیا ہے؟ بڑی بدقسمتی ہے. جی جی مسلمان آج کا، مجھے معافی چاہتا ہوں میں، صرف اپنی ذات کے محور پر گھوم رہا ہے. جی وہ پہلے تو تعلیم حاصل نہیں کرتا. جی جی اگر تعلیم حاصل کی جائے تو وہ تعلیم سے کے فوائد حاصل کرنا نہیں چاہتا. جی جی جیسا آپ لیٹسٹ بتاتا ہوں میں، کل ہی بات ہوئی تھی نواب ظاہر صاحب سے کہ ایک جیون بیمہ اسکیم مرکزی نہیں نکالی، مرکزی حکومت نے نکالی ہے، جیون بیمہ اسکیم. جی جی اس کے تحت ہر فرد کو جو 50 سال کا ہے اس سے صرف 300 روپے سالانہ، 300 روپے سالانہ لیے جاتے ہیں. جی جی کینرا بینک میں فارم مل رہے ہیں فری، جی آپ لیجئے اور 300 روپے جمع کیجئے، آپ کو 3 لاکھ روپے ملیں گے. جی جی نہیں گے پھٹکری. جی ہاں آج مسلمان واقف نہیں ہے. جی جی کیوں؟ اخبار نہیں پڑھتے، ٹی وی نہیں دیکھتے، کسی کی صحبت میں اچھے لوگوں کی نہیں رہنا چاہتے، دن رات صرف پیٹ کے چکر میں. جی جی تو اسی وجہ سے وہ لوگ تعلیم سے دور ہو گئے، نالج سے دور ہو گئے. اب ان کو معلومات نہیں ہے. جی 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 اب ذرائع ابلاغ کا کام ہے، اخبار کا اور اس کے ساتھ ساتھ ٹی وی کا، کہ وہ عوام کو تک یہ معلومات پہنچائیں.
کیا صرف ذرائع ابلاغ کا کام ہے یا پھر سیاسی جو قائدین ہیں اور سماجی قائدین ہیں، مذہبی قائدین جو ہے، ہمارے علماء ہیں، مشائخین ہیں، ائمہ مساجد ہیں، کیا ان کا بھی فرض نہیں بنتا کہ قوم کو حکومت کے اسکیمات سے، قانونی دفعات سے واقف کرواتے رہیں؟ بہت بہتر سوال. جی ہر عالم، فاضل، کامل، عاقل، بالغ جتنے لوگ ہیں، خواہ ان کا رتبہ کچھ ہی ہونے کو نہ ہو، خواہ ان کا سوشل اسٹیٹس کچھ ہی نہ ہو، ہر وکیل کا، ہر ڈاکٹر کا، جس کو معلوم ہے وہ معلومات دوسروں تک پہنچائے. یہ اس کا دینی فریضہ ہے، دنیاوی فریضہ ہے. جی اس کا کام میں ہوں. اب میرا کام ہے کہ میں جو بھی مجھے موقع ملے، اپارچونیٹی ملے، اس کے ذریعے عوام تک پہنچاؤں کہ بھائی قانون کیا بولتا ہے. جی اب ایک قانون اس میں دیکھیے آپ، اس کا نام ہے مینٹیننس اینڈ ویلفیئر آف پیرنٹس اینڈ سینئر سٹیزنس. جی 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 آپ اپنے ماں باپ کا اور سینئر سٹیزن کے تعلق سے آپ کی کیا ذمہ داری ہے، کیا قانون ہے کہ ان کا مینٹین کیسا کیا جائے، ان کی حفاظت کیسا کیا جائے، ان کے مسائل کیسے حل کیے جائیں. یہ قانون نکلا ہے 2007 میں. اب اس قانون کے تعلق سے کتنے لوگ واقف ہیں، کتنے وکلا واقف ہیں؟ بہرحال ناظرین، آپ نے دیکھا ہے کہ عثمان شہید ایڈوکیٹ صاحب نے جس انداز میں کہا ہے کہ جو والدین کے جو مینٹیننس ہے یا ان کی نگہداشت ہے، چاہے وہ طبی نگہداشت ہو یا ان کا قیام و طعام کی بات ہو، یہ قانون، ہندوستانی قانون یہ گنجائش فراہم کرتا ہے. اولاد پر یہ لازم قرار دیا گیا ہے کہ وہ اپنے والدین کے نگہداشت کو یقینی بنائے، ان کی رہائش کو یقینی بنائے، ان کے طعام کو یقینی بنائے، اور ان کی جو صحت و عافیت کا معاملہ ہے اس کی بھی وہ دیکھ بھال کریں، اسی طرح جس طرح انہوں نے بچپن میں ان بچوں پر کیا ہے. بہرحال ناظرین، جہاں تک ماں باپ کا سوال ہے، میں سمجھتا ہوں کہ، اور جیسا کہ عثمان شہید ایڈوکیٹ صاحب نے کہا ہے کہ سب سے پہلے جو قانون ہے وہ قانون الہی ہے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، تو تمہارے حسن سلوک کی سب سے زیادہ حقدار تمہاری ماں ہے، تمہاری ماں ہے، تمہاری ماں ہے، پھر تمہارا باپ. اس حدیث مبارک سے اندازہ ہوتا ہے کہ ماں باپ کی دین اسلام میں کتنی زیادہ اہمیت ہے اور ماں باپ کا کس طرح خیال رکھنے کی ہدایت دی گئی ہے. اور ایک واقعہ ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک صحابی تشریف لائے اور انہوں نے کہا کہ میرا باپ، انہوں نے اپنے باپ کی شکایت کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ان صحابی کو طلب فرمایا. جب وہ صحابی آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی غصے میں آ گئے، برہم ہو گئے، اور آپ نے کہا کہ تو اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے. تو یہ ہے الہی قانون اور دین اسلام کی تعلیم. تو آپ نے بہت اچھا کہا، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کا جو پروگرام ہے ہم اسی پر بات کریں گے عثمان شہید ایڈوکیٹ صاحب سے. تو کیا آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آج ہماری جو ایسی ماں باپ ہیں، ایسے ماں باپ ہیں، کوئی بیت المعمورین میں ہیں اور کئی یتیم خانوں میں ہیں، یا کوئی میں سمجھتا ہوں کہ دوسرے رشتہ داروں کے گھروں میں ہیں، لیکن اولاد ہے کہ انہیں دیکھتی نہیں، اس طرف پلٹ کر بھی نہیں دیکھتی، ان کے کھانے پینے کا انتظام نہیں کرتی، ادویات کا انتظام نہیں کرتی، یعنی ان کی دیکھ بھال نہیں کرتی. تو قانون ہمارا جو ہندوستان کا ہے اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ یہ انہی مسائل کو سامنے رکھ کر، انہی مسائل اور انہی حالات کے تحت حکومت نے قانون بنایا جس کا میں نے ابھی ذکر کیا. اس قانون کے تحت ماں باپ اپنی اولاد پر مقدمہ دائر کر سکتے ہیں. دیکھیے، اب آپ ذمہ داری حکومت نے بچوں میں ڈال دی ہے، اولاد پر، کہ وہ اپنے ماں باپ کو مینٹیننس دیں، ان کی رہائش کا بندوبست کریں، ان کے میڈیکل جو ریکوائرمنٹس ہے، جو ضروریات ہے اس کی تکمیل کریں. اور کون کرے؟ بیٹے، ماں کی، باپ کی، جس میں سوتیلی ماں اور سوتیلا باپ بھی شامل ہے. رجحان کیا ہے؟ صاحب وہ میری ماں نہیں ہے، میرے پہ ذمہ داری نہیں ہے. یہ قانون کہتا ہے کہ سوتیلی ماں کے پہ بھی وہی ہے جیسے تمہاری سگی ماں ہے، اس کی پوزیشن. بہت اچھا قانون ہے. ماں باپ کی پوزیشن وہی ہے جو تمہارے سوتیلے باپ کا ہے. باپ کا، سوتیلا باپ دونوں ایک ہی ہے. بچے کون ہیں؟ جو نابالغ بچہ ہے اس پہ ذمہ داری نہیں ہے. جو بالغ بچہ یا بچی جو آمدنی رکھتی ہے اور جو ماں باپ کے مرنے کے بعد اس کی وراثت میں حق رکھتے ہیں. بہت اچھی بات ہے. ہاں، حق رکھتے ہیں. ایسے لوگ جو ان کی وراثت میں حق نہیں رکھتے وہ ذمہ دار نہیں ہیں مینٹیننس دینے کے. لیکن اگر حق رکھتے ہیں تو وہ ماں باپ کو پالیں. اگر وہ مینٹین نہ کریں ماں باپ کو تو ماں باپ ایک ٹریبونل بنایا گیا ہے. ریاستی حکومت نے ایک ٹریبونل بنایا ہے. اس ٹریبونل میں درخواست دے جا کر کہ صاحب میں میری معاشی حالت ایسی ہے اور اب میرا جو بچہ ہے جو برسر روزگار ہے، اس کی یہ آمدنی ہے اور یہ بچہ مجھے میری نگہداشت نہیں کر رہا ہے، اس کو ہدایت دی جائے. یعنی نانا نفقہ نہیں دے رہا ہے. ہاں جی. کوئی
नाना नफ़ा हो या रिहाइश का मसला हो, मेडिकल का मसला हो, ये शिकायतें आप दर्ज कीजिए। जी जी। ये कोर्ट फीस वगैरह कोई मसला नहीं है, एक ऑर्डिनरी एप्लीकेशन, अच्छा अच्छा, वकील की बहुत- ज़रूरत भी नहीं है, बहुत अच्छी बात है। वकील की ज़रूरत नहीं है, कोई खर्चा नहीं है, फ्री एक दरखास्त लिख के आप दे दीजिए। जी जी तो वो ट्रिब्यूनल बच्चों को बुलाएगा, जी जी उनसे पूछेगा, फिर उसके बाद उन पर जिम्मेदारी आयद की जाएगी, माहाना गुजारे के लिए रकम मुतय्यन की जाएगी। ये कहाँ पर है रियासती हुकूमत के ट्रिब्यूनल जो आपने बात की है, जी हाँ। ये कहाँ पर वाक़ होता है? ये ट्रिब्यूनल उसके लिए नोटिफिकेशन आया है, जी, जी। मैं समझता हूँ यहीं अपने कलेक्टर ऑफिस के पास कायम किया गया है ये जी ट्रिब्यूनल। जी जी। इसके लिए मज़ीद मालूमात के लिए आप RTI एक्ट के तहत अप्लाई कर सकते हैं। वैसे भी रोज़ाना सियासत में भी इस ताल्लुक से कोई जी हाँ। खास स्टोरी भी शायद की जाएगी जी हाँ, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। तो हो सकता है कि ऐसे माँ बाप जो अपने औलाद के जुल्म का शिकार हैं या उनकी नाफरमानी का शिकार हैं, वो इससे इस्तेफादा कर सकते हैं। मस्ट उनके लिए मस्ट है, वो लोग लापरवाही से काम ना लें। जी जी 6 माँ बाप 6 बच्चों को पालते हैं, जी हाँ। और 6 बच्चे मिलकर माँ बाप को नहीं पाल सकते, बड़ी मुश्किल है, जी जी ट्रेजेडी। बहुत अफसोस की बात है, मैं समझता हूँ ये अलमिया है ये। हाँ, जी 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 इसीलिए अर्ज कर रहा हूँ, माँ बाप को चाहिए गफलत से काम नहीं। और सीनियर सिटीजन जिसकी उम्र 60 साल हो चुकी जी, है, जी। उसको भी हक है कि वो अपने करीबी रिश्तेदार के केस मुकदमा दाखिल करे। बहरहाल नाज़रीन, हम एक ब्रेक के बाद देखेंगे कि किस तरह माँ बाप की मदद के लिए ट्रिब्यूनल काम करता है और ट्रिब्यूनल क्या पता क्या है और ट्रिब्यूनल से किस तरह रुजू हुआ जाता है। नाजरीन, सियासत टीवी की ताज़ा तरीन ख़बरें, मुशायरे, मजहबी प्रोग्राम्स और दीगर तफरीही प्रोग्राम्स देखने के लिए आप हमारा मोबाइल ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब और फेसबुक पर आप सियासत टीवी का राज टेलीकास्ट भी देख सकते हैं। यूट्यूब पर सियासत टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि नए वीडियोस आप तक फौरी तौर पर पहुंच सकें। नाज़रीन, ब्रेक के बाद फिर से आपका खैर मकदम है। जैसा कि हम बात कर रहे थे मेंटेनेंस एंड वेलफेयर ऑफ पेरेंट्स एंड सिटीजन्स, सीनियर सिटीजन्स, यानी वालिदैन और जो बुजुर्ग शहरी हैं उनके मेंटेनेंस के बारे में जो ख़ास ट्रिब्यूनल रियासती हुकूमतों ने क़ायम किया है और जो अपने बच्चों के मज़ालिम का शिकार है, अपने बच्चों की गफलत का शिकार है, ऐसे वालिदैन को वहाँ इंसाफ मिलता है। हम बात कर रहे हैं जनाब उस्मान शहीद एडवोकेट से, जो तकरीबन 48 बरसों से पेशे वकालत से वाबस्ता हैं और उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कई कानूनी नशीब व फराज का मुशाहिदा किया है और उन्होंने माओं के आंसुओं को भी देखा है और बापों को रोते हुए भी देखा है। तो क्या ऐसी एक सवाल है उस्मान शहीद साहब कि क्या इस तरह के जो बाप हैं, इस तरह के जो माँ हैं, जो रो रहे हैं, तड़प रहे हैं, बिलक रहे हैं, तो इस ट्रिब्यूनल का क़याम उनके लिए क्या नेमत गैर मुतरक़बा नहीं है? बेशक है। जी जी। इसके लिए ट्रिब्यूनल को इख्तियार दिया गया है कि वो बगैर किसी दरख्वास्त के भी एक्शन ले सकती है। जी जी। अगर ट्रिब्यूनल के नॉलेज में ये बात लाई जाए कि फला महल्ले में पूरा घर में नाइंसाफ़ी का शिकार है माँ या बाप, जी जी। तो सो मोटो यानी असखुद वो लोग कार्रवाई कर सकते हैं। इसके लिए मेरी ख्वाहिश है या मेरी इल्तिजा है नौजवानों से कि वो हर महल्ले में एक सेंटर कायम करे, जी जी। पेरेंट्स एंड सीनियर सिटीजन्स वेलफेयर सेंटर। जी जी। उसके तहत वो महल्ले में देखें कि साहब हमारे महल्ले में कौन गरीब है, कौन नाइंसाफ़ी का शिकार है, कौन मजलूम है, उनके तरफ से दरख्वास्त दें। जी, ये बहुत बड़ा काम है, यानी सवाब का भी काम हो जाएगा। हाँ, जी जी। बहुत बड़ा काम है। नौजवानों के लिए एक सेंटर बन जाएगा, बातचीत के लिए, मुताले के लिए, गुफ्तगू के लिए। दूसरे वो माँ बाप के तरफ से दुआएं भी लेंगे, जी जी। बेशक नेक काम करेंगे। बेशक बेशक। ये बहुत ज़रूरी है बच्चों को। जब बजाय चाय खानों में वक्त गुजारने के एक कमरे में वेलफेयर सेंटर बनाइए, तख्ती लगाइए और महल्ले का गश्त कीजिए और ये सेंटर के तहत वहाँ दरख्वास्त दाखिल कीजिए। जैसा कि मैंने कहा है नाज़रीन के 48 वर्षों से उस्मान शहीद एडवोकेट वकालत कर रहे हैं, तो एक सवाल आपसे ये भी है कि आपने अपनी जो वकालत की जो कैरियर है उसके दौरान आपने क्या इस तरह के वाक़यात देखे हैं जहाँ माँ बाप पर जुल्म किया गया है? साहब, ये नारायणगढ़ में एक मस्जिद है, जी जी।
وہاں ایک بہت ہی مہذب جی جی اور شریف خاندان کی نظر آنے والی ایک بڑی بھی بیٹھے ہوئے تھے. جی جی لوگوں نے پوچھا اماں تم یہاں کم بیٹھے ہوئے ہیں؟ تو اس نے کہا میرا بیٹا مجھے لا کے چھوڑ گیا. جی جی اللہ اکبر. ہاں اس کو لا کر ہمارے گھر کے پاس ایک ڈاکٹر شفیع الدین صاحب ہے, جی جی انہوں نے ایک اولڈ ایج ہوم قائم کیا ہے, جی وہاں لا کر چھوڑ دیا گیا. جی جی ایک محلے والوں نے کوشش یعنی کی, ہمدردی کے طور پہ. ہمدردی. اب اس کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں, پیسے دینے والا کوئی نہیں. جی وہ ڈاکٹر صاحب کو مہینہ ایسا اگر کوئی باخبر حقیقتاً مستحق ہے تو مہینہ 5,000 6,000 جیسی بھی ان کی حیثیت ہے لا کے دیتے ہیں کہ بھائی ہم دیکھ رہے ہیں کوئی بھی نہیں ہے, ہم لوگ سعودی عربیہ لندن امریکہ جا رہے ہیں, ہمارے غیبانے میں آپ دیکھتے رہیے. تو وہ میڈیسن پرووائڈ کرتے ہیں, ان کا علاج کرتے ہیں, ان پہ نرسز رکھے ہیں, اچھا خاصا دواخانہ ہے, وہاں آمدنی ہے. لیکن یہ کیسز میں ایسے لوگوں کو میں خود جا کے دیکھا ہوں کہ ان کی طرف سے ایک پیسہ دینے والا کوئی نہیں. ہاں حالانکہ وعدے سو کرتے ہیں. جی ہاں جی کبھی سال میں ایک آدھ وقت موقع ملے, اللہ توفیق دیا تو آئے, ملے چلے گئے. جی جی تو ان لوگوں کے لیے یہ ٹریبونل ہے. جی جی اب ٹریبونل ان لوگوں کو فکس کرے گا, ذمہ داری تنخواہ رقم مینٹیننس کی متعین کرے گا. اور مینٹیننس میں کیا آ رہا ہے وہ بھی سن لیجئے. مینٹیننس کی تعریف کرتے ہوئے ایکٹ کر رہا ہے سیکشن 2 بھی ڈیفائن مینٹیننس پروویژن فار فوڈ, کھانے کے لیے انتظام کرنا. جی جی ایسا کھانا نہیں جو آپ کچھ بھی باسی کو سے لا کے پھینک دے رہے ہیں آپ. جی جی تازہ ترین آپ کی والدہ کے اسٹینڈرڈ کے, والد کے اسٹینڈرڈ کے لحاظ سے, سینئر سٹیزن کے اسٹینڈرڈ کے لحاظ سے آپ کو کیا دینا چاہیے. جی جی نمبر 2 کلوتھنگ, کپڑوں کا انتظام کرنا ان کے. جی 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 نمبر 3 ریزیڈنس, جی جی ان کو کہاں رکھنا چاہیے, کس کمرے میں رکھنا چاہیے, ہوادار کمرے میں, روشن کمرے میں, صاف ستھرے کمرے میں, ان کے بیت الخلا کا انتظام, WC وغیرہ, یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں مینٹیننس میں. جی جی اس کے بعد ہے میڈیکل اٹینڈنس اینڈ ٹریٹمنٹ, ایک میڈیکل اٹینڈر کو رکھنا چاہیے. جی جی اگر نہیں ہو سکا تو آپ میں سے کوئی کرے کام. بھائی اب آپ کی معاشیات ایسی نہیں ہے, آپ 2,000 دے سکتے ہیں, نرس خاص سے رکھیں, تو آپ میں سے کوئی ایک رشتہ داروں میں سے آگے بڑھنا, یا خود آپ کریں. آپ خود کریں. جی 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 یہ کام ہے. یہ سینئر سٹیزن کے لیے بھی ہے جی جی جس کی عمر 60 سال ہو چکی ہو. ہر دو کے لیے وہ ٹریبونل قائم کیا گیا ہے, یہ ایکٹ بنایا گیا ہے, قانون بنایا گیا ہے. جی جی تو یہ کیا, یہ تو ایک تو ٹریبونل ہے, تو کیا مسلمانوں کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنے دین کا مطالعہ کریں, شریعت کا مطالعہ کریں, قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں؟ اگر یہ مطالعہ اگر مسلمان صحیح طور پر کرتے ہیں, دین پر صحیح طور پر چلتے ہیں, تو اس طرح کے ٹریبونل کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. ایک شعر میں جواب دیتا ہوں آپ کا. جی علامہ اقبال کا شعر ہے, جی گر تو می خواہی مسلمان زیستن, جی گر تو می خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جز و قرآن زیستن. واہ, اگر تو مسلمان کی زندگی گزارنا چاہتا ہے تو کوئی چیز ممکن نہیں ہے سوائے قرآن کے. جی جی قرآن کی زندگی تیری زندگی ہے. بہت خوب بہت خوب بہت خوب. جی اب آپ دیکھیے, ہمیشہ ایک نور ہدایت ہے, یہ قرآن کا اردو میں ترجمہ ہے, جی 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 مکمل اردو میں ہے. آپ کو کوئی ضرورت ہو آپ قرآن میں دیکھ لیجئے جی جی کہ آپ کی زندگی کیسی ہونا چاہیے. قرآن بول رہا جی ایسی ہونا چاہیے زندگی. جی جی اقیموا الصلاۃ و آتوا الزکوٰۃ, جی نماز پڑھو زکوٰۃ دو. جی جی یہ 2 اہم ستون ہیں اسلام کے جس پہ ہم غور نہیں کرتے, عمل نہیں کرتے. جی جی یہ تو قرآن کی بات رہی, اور میں سمجھتا ہوں کہ ماں باپ کے جو خدمت کا حکم دیا گیا ہے قرآن و حدیث 2 جگہ ہے, قرآن 2 جگہ ذکر کیا گیا ہے. ماں باپ کی خدمت کرو, حسن سلوک ان سے ساتھ کرو, ان کو جو ہے ناراض ہونے مت دو, یہ 2 جگہ آیا ہے. پھر حدیث شریف میں نہ کہو, اف نہ کہو. جی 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 اور حدیث شریف میں بھی آیا ہے جی کہ جس نے بڑھاپے میں ماں باپ کو پایا اور ان کی خدمت نہیں کی وہ ہلاک ہوگا. جی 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 اور سرکار فرمائے آمین. آمین. بہت. جب جبرائیل یہ پیام لائے تو سرکار ہلاک ہو گیا. اوہو ہو, دعا کون کر رہا ہے اور آمین کون کہہ رہے ہیں. اوفو, بہت میں سمجھتا ہوں کہ اکثر لوگوں میں یہ دیکھا گیا ہے کہ اس طرح کی احادیث کو عام کرنا چاہیے, لوگوں تک پہنچانا چاہیے. یہ ہمارے ائمہ کی ذمہ داری ہے. جب ہر جمعے میں خطبے میں ذکر ہو. جی جی یہ بات بھی ہے. اور ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس کے لیے ماں باپ ذمہ دار نہیں ہے؟ اولاد ناخلف اولاد نکل رہی ہے, ان کی نافرمان اولاد نکل رہی ہے, تو کیا کہیں نہ کہیں ماں باپ کا قصور نہیں ہے کہ وہ اپنی اولاد کی تربیت میں کہیں نہ کہیں کوتاہی برتے ہوں گے؟ 100% قصور ہے, 100%. جی جی ماں باپ کا کام ہے بچے کی تربیت 8 سال سے شروع کریں. جی جی ان کو قرآنی تعلیمات دیں, کم از کم 1 گھنٹہ ان کے ساتھ گزاریں دن میں, کم از کم.
असरता मगरिब बैठो आप, जी जी 1 घंटा उठा के बेटे ये तालीमात है। जी जी माँ बाप शुरू से ही जब आप लापरवाह रहते जी, हैं जी। तो बच्चा जिद्दी हटेला हो जाता है जी, कि मैं इंग्लिश मीडियम का हूँ, वो इंग्लिश मीडियम से पढ़ा रहे हैं आप बच्चे को, उन बोल रहा मैं सोशल स्टडीज़ पढ़ूँ, साइंस पढ़ूँ, तेलुगु पढ़ूँ, मैथ्स करूँ, मैं क्या करूँ, मेरे दिमाग में नहीं घुस रही तो आपकी बात, अब ये भी कहीं को मेरे पीछे लगाए आप, तो जी, जी। बच्चा बेजार होके हट जा रहा है आपके, और आपकी 1-2 दिन के बाद बोलते हैं अब जान दो भाई, उन सुन रहा नहीं, मैं क्या करूँ। जी जी देर यू आर रॉन्ग। जी जी आप बच्चे को लाएं, जी जी जबरदस्ती करने का हुक्म है दीनी तालीम के लिए, बिल्कुल बिल्कुल लाड़ करने का हुक्म नहीं है। जी जी आप बच्चों को समझा नहीं रहे हैं अच्छा क्या है, बुरा क्या है, गुनाह क्या है, सवाब क्या है, दुनिया क्या है, आखिरत क्या है, अल्लाह क्या है, रसूल क्या है, तो कैसे बच्चे निकलेंगे। जी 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 तो हम अपने अपने करने का फल पा रहे हैं, जी जी जो बच्चा गलत नहीं कर रहे हैं, हमारी करने का फल है वो। जी जी बहरहाल जो भी हो चुका है, लोग सोचते हैं कि जो हो चुका है, बिल्कुल। लेकिन अब जो तरीके निकल रहे हैं, ये कानून की जब बात कर रहे हैं हम, मेंटेनेंस एंड वेलफेयर ऑफ पेरेंट्स एंड सीनियर सिटीजन्स, तो मैं समझता हूँ कि बहुत ही प्यारा कानून है, खास तौर पर बिला लिहाज मजहब व मिल्लत। बिल्कुल बिला जी, लिहाज जी। में ये बहुत बड़ी बात है, बहुत सही। क्योंकि आजकल देखा जा रहा है कि जो औलाद होती है, हालांकि बहुत बड़ी औलाद है, वो अच्छी उम्र की औलाद है, लेकिन जायदाद के लिए और वो ये माँ बाप को बोझ समझकर उनका कत्ल भी कर रही है। हाँ, जी, जी। कई वाक़यात है मेरे सामने। जी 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 ये बहुत इसीलिए अर्ज कर रहा हूँ कि हर लड़के को या हर लड़की को जो उसका पैसा है, जी जी जो मिलना मीन्स है हारूडी की नज़र जी, जी। में, उसका काम है उन अपने माँ बाप की जिम्मेदारी ले। जी जी भाई आप 4 दिन हो रहे, मैं 4 दिन रखता हूँ, उसके बाद ढकल दे, आप जी, 4 दिन रख लो, जी, उन जी। बोलता मैं 4 दिन, आप ढकल दे, 4 बच्चे, 4 खूंटों पे घूम रही अम्मा अम्मा, बहुत अफसोस की बात है। और फिर आपको जवाब देना है। आपका मजहब, आपका अल्लाह बार बार कह रहा है कुरान में, तुमको वापस लौट के मेरे पास आना है, जी जी तुमको जवाब देना है दुनिया में क्या किए। ये जवाब देने का तस्वर हमारे जहन से निकल गया, बहुत अफसोस की बात निकल है। गया हमारे जहन से। जी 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 बहरहाल आप क्या समझते हैं कि क्या इस मसले का हल क्या होना चाहिए? मैं अर्ज किया ना, इसके लिए नौजवानों को आगे आना चाहिए। जी जी हर बेटा ये फील करे कि यही माँ है जी जी जो मुझे 9 महीने पेट में रख के पैदा गई, जी जी और अब अगर बीमार है, अब अगर यही माँ लाचार है, मजबूर है, तो उसका काम है पहले उन माँ को देखे। अब बीवी क्या कर रही है मालूम आपको, ये आपकी माँ है, ये मेरी सास है, इसकी निगहदाश्त मेरी जिम्मेदारी है। जी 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 ये जवाब बीवी का है, बहुत अफसोस की बात है। जी जी आपकी जिम्मेदारी है, आपकी माँ है वो, मेरी माँ थोड़ा ही है। कहाँ लिखा हुआ है कुरान में सास की खिदमत करो। जी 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 तो वहाँ पर इंसानियत तो है, हाँ, इंसानियत है ना। इसीलिए अर्ज कर जी, रहा जी। हूँ कि हमारा काम है कि हाँ बेदार, अब बेदार हो, कम से कम आज बेदार हो, आज कम से कम ये फैसला करें कि भाई हम अपने अपने बुजुर्गों को, अपने अपने माँ बाप को देख लेंगे और उनके लिए हम अच्छे काम करेंगे, उनके लिए खर्चा करेंगे, तो यकीनन अल्लाह बहुत कुछ देने वाला है, बेशक बेशक। बहुत कुछ देने वाला है। जी, जी। फिक्र मत कीजिए। अक्सर लोगों को ये देखा जा रहा है आज के ज़माने में कि जब अपने माँ बाप की हयात में, उनकी ज़िंदगी में तो उनकी खिदमत नहीं करते और वो बहुत ही कसम फुर्सी में फौत हो जाते हैं, लेकिन बाद में वो औलाद रोती है। क्या है? अब क्या, जब क्या होवत, जब चिड़िया चुग गई खेत, जी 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 बाद में पछताने से कुछ नहीं होता। देखिए सरकार का फरमान है जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वसल्लम, हाँ माँ को एक नज़र मोहब्बत से देखना 1 हज का सवाब है। बेशक बेशक। साहबी ने पूछा एक, या रसूलल्लाह अगर मैं 2 मरतबा देखा जी जी तो क्या, तो सरकार ने फरमाया 2 हज का सवाब। बेशक। फिर सरकार ने अपने से फरमाया तुम 100 मरतबा देखो, 100 मरतबा हज का सवाब है। बहुत खूब बहुत खूब, माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक तेल है। बहुत अच्छी बात आपने बताई है, और कि सरकार की जो प्यारी प्यारी बातें होती हैं, अल्लाह अगर हम उन पर ही अमल कर ले तो मैं समझता हूँ कि हर घर जन्नत बन जाएगा, हर घर जन्नत बन जाएगा, जन्नत की क्यारियाँ बन जाएंगी वो घर। ये बहुत बड़ी बात है, और ये भी जिम्मेदारी होती है माँ बाप की, जैसा कि आपने भी कहा है कि माँ बाप को भी चाहिए कि अपनी औलाद को वक्त दें, उन्हें दीन के बारे में बताएं और इस अंदाज में बताएं शुरू से। जी जी, और उसके जहन में ये बिठा दें कि माँ बाप जो होते हैं बहुत बड़ा दर्जा होता है उनका। जी जी, और मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला का जो तोहफा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई तोहफा है इंसान के लिए तो माँ बाप ही सबसे बड़ा तोहफा है। राइट। जी जी, तो अब ये बात कर रहे थे नाज़रीन हम, मेंटेनेंस एंड वेलफेयर ऑफ
پیرنٹس اینڈ سٹیزن، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پروگرام آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا، اور میں چاہتا ہوں کہ اب جب ہمارا دوسرا پروگرام ہوگا یا دوسرا ایپیسوڈ ہوگا تو اس میں ہم بات کریں گے جو مختلف قانونی دفعات کے بارے میں، اور خاص طور پر جو مسلم نوجوان جیلوں میں بند ہے اور ڈومیسٹک وائلنس ہے اور یعنی گھریلو تشدد کے بارے میں، اور پولیس جو مسلمانوں کو جھوٹے مقدمات میں ماخوذ کرتی ہے اس کا کس طرح تدارک کیا جائے، انسداد کیا جائے، قانونی طور پر اس کا کس طرح مقابلہ کیا جائے، یہ اگلے پروگرام میں ہم دیکھیں گے عثمان شہید ایڈوکیٹ کے ساتھ۔ ناظرین، اسی کے ساتھ مجھے محمد ریاض احمد کو اور ہمارے مہمان عثمان شہید ایڈوکیٹ صاحب کو بھی اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔